السلام علیکم جی جناب، اہ اج آئے ہیں منڈی، تھوڑے ماحول منڈی کا، منڈی سبزی سبزی لین آئے، کیلے شیلے لین آئے، چھلیاں چلو جی، اِسی ہوں جناب جان لگے رہن لگے موٹر سائیکل کیلے پھڑ گئے، چلو جی جناب جا رہے ہوں جناب، کیلا لے لیا ٹھیک ہو گیا، تو اسی ہوں جا اپنا لگا منڈی، ویکھو جی مالٹے نے ٹھیک ہے